मेरे मुसलमान भाइयों, साथियों, दोस्तों, सबसे पहले हमारा और आपस का आपका रिश्ता जो है वो इन्नमल मुमिनून इख्वा। कुरान कहता है मोमिन सारे आपस में भाई हैं। हमें सबको अल्लाह ताला ने भाई बनाया है। हम एक दूसरे के ईमानी रिश्तेदार हैं, एक दूसरे के ईमान के ताल्लुक़ से भाई हैं। एक दूसरे की फ़िक्र करना, एक दूसरे की खैरखाही का सोचना, ये हमारे लिए ज़रूरी है। हमारे मोहतरम जनाब शहाबुद्दीन सिद्दीकी साहब आप हजरात के लिए बड़े फ़िक्रमंद रहते हैं। इनकी कोशिश है कि ये सब भाई हैं। ठीक है, हालात ज़िंदगी में आ जाते हैं, कभी कभी आजमाइशें भी ज़िंदगी में आ जाती हैं, लेकिन हमने इस्लाह की फ़िक्र करनी है। हम सब ने एक दूसरे की खैरखाही का सोचना है। हमारा जो यहाँ पर आना होता है सिर्फ़ खैरखाही के जज्बे से। मोहतरम सिद्दीकी साहब जो फ़िक्र फरमा रहे हैं खैरखाही के जज्बे से, तो आप हजरात सबसे पहले मोहतरम शहाबुद्दीन सिद्दीकी साहब का शुक्रिया अदा करें और इनके लिए दुआ भी किया करें। अल्लाह ताला हमारे पूरे मुल्क में तमाम इदारों में इस तरह के अच्छे आफिसरान अल्लाह हमें अता फरमाए। अगर हमारे पूरे मुल्क में इस तरह दर्द रखने वाले, फ़िक्र रखने वाले और दूसरों की खैरखाही का जज्बा रखने वाले हमारे हुक्मरान, हमारे ज़िम्मेदारान, हमारी क़यादत ऐसी हो जाए तो हमारे मुल्क की काया पलट जाए, हमारे मुल्क को अल्लाह तरक्की अता फरमा दे। हम भी दुआ करते हैं, आप भी दुआ किया करें कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क में खैरखाही, हमारे मुल्क में अल्लाह अपनी बरकतों का नुज़ूल फरमाए। एक हदीस मुबारका है जो तंबीहुल गाफिलीन एक हमारी हदीस की किताब है, उसमें हज़रत अबू लईस समरकंदी रहमतुल्लाह अलैहि ने नकल फरमाई। आज वो एक हदीस आपके सामने रखनी है और वो हदीस का सबक आपने याद करना है। इरशाद फरमाया कि 5 तारीकियां हैं और 5 ही उसके चराग हैं। आसान लफ्ज़ों में कहूँ कि 5 अंधेरे हैं और 5 ही अल्लाह ने उसके लिए उजाले बनाए हैं। हमारी दुनिया और आखिरत की ज़िंदगी में हमें 5 किस्म की तारीकियाँ, तारीकी समझते हैं ना, उर्दू का लफ्ज़ अंधेरे को कहा जाता है। 5 किस्म के अंधेरों का हमें सामना करना होगा, लेकिन अल्लाह ने उन 5 किस्म के अंधेरों के मुकाबले में 5 किस्म के उजाले, रोशनियाँ भी अल्लाह ने बनाई हैं। तो ये 5 चीज़ें गौर से सुननी हैं और याद करना है और आपस में फिर मुज़ाकरा करना है। ठीक है ना भाई? कितनी चीज़ें हैं? 5 चीज़ें। क्या फरमाया? 5 तारीकियाँ, 5 अंधेरे और 5 ही अल्लाह ने उसके चराग बनाए, 5 ही अल्लाह ने उसके लिए रोशनियाँ बनाई हैं। मैं 5 दोहराऊंगा, फिर उसकी हम थोड़ी थोड़ी तफसील करेंगे। नंबर 1, इरशाद फरमाया दुनिया की मोहब्बत ये तारीकी है और तकवा उसका चराग है। दुनिया की मोहब्बत अंधेरा है और तकवा उसके लिए उजाला है, रोशनी है। नंबर 2, गुनाह ये तारीकी है, गुनाह, गुनाह के काम, गुनाह ये अंधेरा है और तौबा अल्लाह ने उसके लिए चराग बनाया है। नंबर 3, कब्र, हर इंसान ने कब्र का सामना करना है, कब्र में जाना है। फरमाया कब्र तारीकी है, कब्र अंधेरा है और फरमाया कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह उसका चराग है। नंबर 4, आखिरत तारीकी है, आखिरत का दिन, क़यामत का दिन वो तारीकी है, अंधेरा है और फरमाया नेक आमाल उसके लिए चराग है। 5वें नंबर पर फरमाया कि पुल सरात ये तारीकी है, पुल सरात अंधेरा है और फरमाया यकीन, ला इलाहा इल्लल्लाह का यकीन इसका चराग है। 5 चीज़ें हो गई, ये उन्वान हो गए। फिर इसकी थोड़ी थोड़ी सी हम तशरीह करेंगे आसान लफ्ज़ों में। हमारा मकसद आपको सबक देना है, सिर्फ तकरीर करना मकसद नहीं है सिद्दीकी साहब। हमारा मकसद है कि ये सबक के तौर पर आप गौर से सुनेंगे, आसान, ताकि ये याद हो जाए।
آپ ایک دوسرے کو سنائیں، اور پھر جب اپنے پیاروں میں جائیں تو ادھر بھی جا کر کہیں کہ جی الحمدللہ ہم نے صدیقی صاحب کی سرپرستی میں کوئی سبق یاد کیا ہے، اب وہ سبق کی تبلیغ ہم اپنے اپنے علاقوں میں جا کر کریں گے انشاءاللہ۔ تو پہلے نمبر پر کیا فرمایا؟ دنیا کی محبت یہ تاریکی ہے، دنیا کی محبت یہ اندھیرا ہے۔ قرآن میں فرمایا یا ایھا الناس ان وعد اللہ حق، اور لوگوں دنیا کے دھوکے میں مت آنا، یہ دنیا دھوکے کا سامان ہے، یہ دنیا کی تاریکیاں، یہ دنیا کی عیش و عشرت کے سامان، یہ دنیا کی دلچسپیاں، یہ دنیا کی رعنائیاں، یہ سب دھوکے کا سامان ہے، ان سب چیزوں نے فنا ہو جانا ہے۔ یہ اللہ کا قرآن مجھے اور آپ کو بتا رہا ہے، یا ایھا الناس ان وعد اللہ حق فلا تغرنکم الحیات الدنیا، اور دنیا کے لوگوں اللہ کا وعدہ حق ہے، اللہ کا وعدہ سچا ہے، فلا تغرنکم الحیات الدنیا، دنیا کے دھوکے میں مت آنا۔ جو دنیا کے دھوکے میں آتا ہے وہ خسارے میں چلا جاتا ہے۔ جن کے پاس جتنا زیادہ دنیا کا مال و دولت آیا، جو جتنا زیادہ دنیا کے دھوکے میں آئے، وہ اتنے ہی زیادہ ناکام ہو گئے۔ تمام انبیاء کرام نے، ہمارے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم پر جو محنت فرمائی، ہماری جو تربیت فرمائی، وہ یہی تربیت فرمائی کہ یہ دنیا کی زندگی عارضی ہے، اس دنیا کے پیچھے لگ کر اپنے اللہ کو ناراض نہ کرنا۔ کل من علیہا فان، ہر چیز نے فنا ہو جانا ہے۔ یہ دنیا کا مال، یہ دنیا کی دولت، یہ دنیا کے منصب، یہ دنیا کے عہدے، یہ دنیا کی وزارتیں، یہ دنیا کی سلطنتیں، یہ دنیا کی گاڑیاں اور بنگلے، اور یہ دنیا کے نقشے، یہ زمینیں، یہ زمینداری، یہ دنیا کے عیش و عشرت کے سامان، یہ سب ختم ہو جائیں گے، سب فنا ہو جائیں گے۔ وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، باقی رہنے والی ذات اللہ کی ذات ہے۔ وہ دیکھو جو بڑی بڑی طاقتوں والے، بڑے بڑے دنیا کے دھوکے میں پڑنے والے دنیا میں باقی نہیں بچ سکے۔ وہ فرعون جس نے انا ربکم الاعلی کا نعرہ لگایا، وہ کامیاب ہوا؟ نہیں ہوا۔ وہ قارون جس کے خزانوں کی کوئی انتہا نہیں تھی، اسے اپنے خزانوں پر بڑا تکبر تھا، اپنے خزانے سمیت زمین میں دھسا دیا گیا، اس کے خزانے اس کے کام نہیں آئے۔ اسی طرح میرے بھائیوں، یہ دنیا میں جو بھی کچھ ہمیں نظر آ رہا ہے یہ ہمارے کام نہیں آئے گا۔ تو فرمایا یہ دنیا کی محبت اپنے اوپر مسلط نہ کرو۔ جب دل میں دنیا کی محبت آتی ہے تو دل سے اللہ کی محبت نکل جاتی ہے۔ جب دل میں دنیا کی محبت آتی ہے تو اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نکل جاتی ہے، اور جس دل میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت نہیں ہوتی، دنیا کی محبت ہوتی ہے، تو وہ دل زنگ آلود ہو جاتا ہے، وہ دل کالا ہو جاتا ہے، وہ دل تاریک ہو جاتا ہے۔ اس لیے فرمایا کہ دنیا کی محبت یہ اندھیرا ہے، یہ تاریکی ہے، اور اس کے مقابلے میں فرمایا تقوی اس کا چراغ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا کے اندر اسی لیے تو بھیجا کہ ہم اللہ کی مان کر چلیں، رب چاہی زندگی گزاریں، اللہ کے حکموں کو پورا کریں۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ فرماتے ہیں میرے بندو، میں نے تمہیں جو عزت اور جو تمہارا مقام اور مرتبہ رکھا ہے وہ تقوی کی بنیاد پر رکھا ہے، پرہیزگاری کی بنیاد پر رکھا ہے۔ اللہ کی نظر میں مال والا کوئی افضل انسان نہیں ہے، منصب اور عہدے اور وزارتیں اور سلطنتیں رکھنے والا اللہ کی نظر میں یہ فضیلت کا معیار نہیں ہے، بلکہ فرمایا اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔ اللہ نے تقوی کی بنیاد پر انسان کی ترقی رکھی ہے، تقوی کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے انسان کا اکرام رکھا ہے، انسان کا احترام رکھا ہے۔ جو تقوی والی زندگی اختیار کرتا ہے، جو پرہیزگار بن کر رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے کامیابی عطا فرماتے ہیں۔ تو ہمیں سبق یہ ملا کہ دنیا ہماری ضرورت ہے، اس کو ہم نے مقصد نہیں بنانا۔
इंसान नाकाम तब होता है जब इंसान दुनिया को ज़रूरत से ज़्यादा अपना मकसद बना लेता है। हमें दुनिया हासिल करना मना नहीं है, दुनिया के लिए रोज़ी कमाने के लिए मेहनत भी करनी है और उसके लिए सारी जिम्मेदारियां निभानी हैं। दुनिया बक़दरे ज़रूरत, दुनिया को ज़रूरत के दर्जे में रखना है, दुनिया को मकसद नहीं बनाना। जब इंसान दुनिया को मकसद बना लेता है तो फिर वो इंसान नाकाम होता है। तो दुनिया की मोहब्बत में गिरफ्तार नहीं होना। आखिर वाले साथी, भाई समझ में आ रही है बात? दुनिया की मोहब्बत अपने ऊपर मुसल्लत नहीं करनी और तक़वे वाली ज़िंदगी इख्तियार करनी है। दूसरे नंबर पर फरमाया कि गुनाह ये अंधेरा है, गुनाह के काम ये तारीकियां हैं, और फरमाया कि तौबा उसका चराग है। मेरे भाइयों, इंसान जब गुनाह पर गुनाह करता चला जाता है तो इंसान फिर गुनाहों की दलदल में फंसकर अच्छी चीज़ों से दूर होता चला जाता है। वज़रू ज़ाहिरल इस्मि व बातिना, फरमाया अपने आप को गुनाहों से बचाओ। और इंसानों, अगर तुम कामयाबी चाहते हो तो गुनाहों से बचो, नाफरमानियों से बचो, अल्लाह के हुक्मों को पूरा करो। ये गुनाह तुम्हारे लिए ज़हर कातिल हैं। वो छोटा गुनाह हो तो भी नुकसानदेह है, बड़ा गुनाह हो तो भी नुकसानदेह है। अगर इंसान से गुनाह हो गया, ये तो एक तारीकी है, हम गुनाह करते जाएंगे, हमारी जिंदगी अंधेरे में डूबती चली जाएगी। लेकिन जैसे कि पहले भी अर्ज किया था, हम खता के पुतले, खुलिकल इंसानु ज़ईफ़ा, हमसे खताएं हो गई, लेकिन इसके बाद भी रास्ता बंद नहीं हो गया। इसके बाद भी ऐसा नहीं है कि शायद हमारे लिए कोई रास्ता नहीं बचा, कोई नजात की सूरत नहीं है। अल्लाह ताला ने तौबा की ताकत हमें अता फरमाई है। तौबा एक बड़ी कुव्वत है। ये शैतान जब इसने मोहलत मांगी कि अल्लाह मुझे मोहलत दे दें, जिस इंसान की वजह से मैं जलील हो गया, मैं उस इंसान को नाकाम करूंगा, उस इंसान को गुनाहों की दलदल में फंसाकर जहन्नम की तरफ लेकर जाऊंगा। तो अल्लाह की अपनी हिकमतें हैं। अल्लाह ताला ने शैतान को मोहलत दे दी, लेकिन फरमाया मैं अपने बंदों को एक ऐसी दौलत अता फरमाऊंगा, और फरमाया वो दौलत तौबा की दौलत है। मेरे बंदे जो तेरी बातों में आ जाएंगे, अगर खता कर देंगे, गुनाह कर लेंगे, नफरमानी कर लेंगे, फरमाया मैं अपने बंदों को ऐसी तौबा दे रहा हूँ। मेरे बंदे सच्चे दिल के साथ तौबा करेंगे, सच्चे दिल के साथ माफ़ी मांगेंगे, सच्चे दिल के साथ मेरे आगे हाथ उठाकर गिड़गिड़ाएंगे, आंसू बहाएंगे, फरमाया मैं उनके सारे गुनाहों को माफ़ कर दूंगा। तो गुनाह के अंदर अगर हम किसी गलती की वजह से फंस गए तो अल्लाह का कुरान कहता है कि अभी भी मौका है। अल्लाह ने तौबा जैसी दौलत हमें अता फरमाई, तौबा जैसी रोशनी हमें अता फरमाई। हम अल्लाह के हुजूर तौबा कर लें। अत्ताइबु मिनज़ ज़म्बि कमल्ला ज़म्ब लह, हमारे नबी ने फरमाया जो सच्चे दिल के साथ तौबा कर लेगा, जो सच्चे दिल के साथ तौबा कर लेगा, फरमाया कि वो ऐसा पाक और साफ हो जाएगा जैसे उसने कभी गुनाह किए ही नहीं है। ये कोई मेरी बात नहीं है, ये बात हमारे नबी की बात है, सच्ची और पक्की हदीस है। इसलिए तौबा से कभी भी हम पीछे ना हटें, रोज़ाना तौबा किया करें, रोज़ाना अल्लाह से नमाज पढ़कर मुआफ़ी मांगा करें। या अल्लाह मेरी तौबा, या अल्लाह मेरी तौबा, मैंने ख़ता कर ली, या अल्लाह मैंने गलती कर ली। अल्लाह से रोज़ माफ़ी मांगे, अल्लाह रोज़ माफ़ फरमाएगा। जी जी। तो इसलिए फरमाया कि ये गुनाह हमारे लिए अंधेरा है, इस अंधेरे से बचना है। अव्वल तो अपने आप को गुनाहों से बचाना है। कोई गुनाह नहीं करना, ना अल्लाह की नाफरमानी करके कोई गुनाह करना है और ना किसी का दिल दुखाकर कोई गुनाह करना है। हमें हुकूकुल्लाह का भी ख्याल रखना है, हमने हुकूकुल इबाद का भी ख्याल रखना है। अल्लाह के अहकामात को भी पूरा करेंगे और आपस में एक दूसरे के लिए जो हमारे ज़िम्मे हुकूक हैं, उन हुकूक को भी हम पूरा करेंगे। इन तमाम गुनाहों से बचें। लेकिन अगर गुनाह हो गया, गलती से हो गया, माजी में हमसे गुनाह हो गए, तो फरमाया फिर तौबा का रास्ता खुला हुआ है। अल्लाह ने तौबा जैसी ताकत हमें अता फरमा रखी है।
یہ توبہ اللہ نے بطور روشنی کے ہمیں عطا فرمائی ہے، یہ توبہ اجالا ہے، یہ توبہ ہماری زندگی میں انقلاب لانے کا ذریعہ ہے، یہ توبہ ہماری زندگی میں خیر و برکت کا ذریعہ ہے۔ اس توبہ کی وجہ سے اللہ زندگی کی کایا پلٹ دیتا ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سچے دل سے اللہ کے حضور معافی مانگیں اور سچے دل کے ساتھ توبہ کریں، اللہ سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، اللہ فرما دے میرے بندو میں سارے تمہارے گناہوں کو معاف کروں گا، مجھے کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا۔ تو اس لیے ہمیں کبھی بھی مایوس نہیں ہونا ہے، ہم سب خطا کے پتلے ہیں، یقیناً مجھ سے بھی غلطی ہوتی ہوگی، آپ سے بھی کوئی غلطی ہو گئی ہوگی، لہٰذا اب ہمیں توبہ کی طرف بڑھنا ہے۔ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو معصوم تھے، خاتم المعصومین تھے، لیکن روزانہ 100 مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے۔ وہ معصوم ذات جسے اللہ نے گناہوں سے پاک اور معصوم بنایا، لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تأخر، اللہ تعالیٰ نے گناہوں سے معصوم بنایا اور پھر بھی فرما دیا کہ ہونے سے پہلے اگلے پچھلے گناہ سارے معاف ہیں، پھر بھی ہمارے نبی روزانہ 100 مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے، استغفر اللہ، یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ، یا اللہ مجھے معاف فرما، یا اللہ میرا استغفار قبول فرما۔ تو میں اور آپ میرے بھائیوں کیا ہیں؟ جب ہمارے نبی معصوم نبی اللہ سے توبہ کیا کرتے تھے، روزانہ کیا کرتے تھے، تو ہمیں اور آپ کو تو کتنی اللہ سے توبہ کرنی چاہیے؟ میں اور آپ اپنے اعمال کو دیکھیں، اپنے گریبانوں میں جھانک سکتے ہیں۔ اور تیسرے نمبر پر کیا فرمایا؟ فرمایا قبر یہ ایک تاریکی کا گھر ہے، قبر اندھیرے کا گھر ہے، ہر انسان نے میرے بھائیوں قبر میں جانا ہے، کوئی بھی انسان اس دنیا میں ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں آیا ہے، جو آیا ہے وہ جانے کے لیے آیا۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر انسان نے موت کے ذائقے کو چکھنا ہے، ہر انسان نے قبر کی پاتال میں اترنا ہے، ہر انسان نے یہ سب کچھ چھوڑ دینا ہے اور پھر قبر میں جانا ہے۔ پھر وہ قبر کے سناٹے ہیں، وہ قبر کی تنہائیاں ہیں اور وہ قبر کے اندھیرے ہیں۔ اس قبر کو یاد کریں کہ اس قبر میں تو کچھ کام نہیں آئے گا، یہ دنیا اور یہ دنیا میں جو بھی کچھ نظر آ رہا ہے یہ قبر میں ہمارے ساتھ نہیں ہوگا۔ وہ قبر کی تنہائی کو یاد کریں، وہ قبر کے سناٹے کو یاد کریں، وہ قبر کہ جو ایک کروٹ لینے کی جہاں پر جگہ نہیں ہوگی، جہاں پر کوئی مددگار نہیں ہوگا، کوئی غم گسار نہیں ہوگا، کوئی ہمدرد نہیں ہوگا۔ میرے بھائیوں جب ہم اپنی موت کو بھول جاتے ہیں، جب اپنی قبر کو بھول جاتے ہیں تو ہم پر پھر شیطان مسلط ہو جاتا ہے۔ انسان غافل کب ہوتا ہے؟ جب اپنے مرنے کو بھول جاتا ہے۔ ایسا کوئی ہے جو اس دنیا میں ہمیشہ رہنے کے لیے آیا؟ جو آیا ہے وہ جانے کے لیے آیا۔ ہر انسان نے بالآخر قبر کے اندر جانا ہے۔ جتنے بھی دنیا میں بڑی بڑی طاقتوں والے آئے، وہ قوم عاد، وہ قوم سمود کہ جن کو اللہ نے ہزار ہزار سال زندگی دی، وہ بھی ہمیشہ رہ نہیں سکے، وہ بھی بالآخر قبروں میں چلے گئے۔ ہم نے بھی یہ دنیا چھوڑ دینی ہے، ہم نے بھی قبر کے اندر چلے جانا ہے۔ اس لیے کبھی بھی ہم اپنے موت کو مت بھلایا کریں، اپنی موت سے غافل مت ہوا کریں۔ انسان زیادہ گناہوں میں تبھی پڑتا ہے جب اسے اپنا مرنا بھول جاتا ہے۔ ہر انسان نے جانا ہے، وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، ہر انسان نے موت کے ذائقے کو چکھنا ہے۔ اللہ نے فرما دیا کہ ہر انسان کا وقت بھی مقرر ہے، ہر انسان کی کیفیت بھی جانے کی مقرر ہے اور ہر انسان کا مقام بھی مقرر ہے۔ جب ہمارا وقت آئے گا تو ہم بچ نہیں سکتے، ہم نے دنیا کو چھوڑ دینا ہے، اور جس حال میں جانا ہے وہ طے ہے، اور جس مقام پر دنیا سے جانا ہے وہ سب کچھ اللہ کی طرف سے طے ہے۔ مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا، کتابوں میں لکھا ہے، کراچی کا واقعہ ہے، ایک 10 منزلہ بلڈنگ بن رہی تھی، 10 منزلہ بلڈنگ بن رہی ہے اور 10ویں منزل پر مزدور کام کر رہے ہیں۔ ایک مزدور کا وہاں سے پاؤں سلپ ہوتا ہے اور 10ویں منزل سے وہ نوجوان، وہ مزدور گرا، زمین پر آ کر گرا۔ وہ جو زمین روڈ والی زمین تھی، یعنی پکی زمین تھی، 10ویں منزل سے
ایک انسان کا گرنا یقیناً اس کے بچنے کی بظاہر کوئی صورت نظر نہیں آتی، اوپر سے دیکھنے والے سارے پریشان ہو گئے، ٹھیکیدار پریشان ہو گیا، بیچارہ نوجوان چل بسا، 10ویں منزل سے نیچے فرش پر روڈ پر آ کر گرا، سب اوپر سے دیکھ رہے ہیں، حیران ہو گئے۔ چند لمحوں میں وہی نوجوان خود کھڑا ہوتا ہے اور اپنے پاؤں پر کھڑے ہو کر چلنا شروع کر دیتا ہے، اور پھر اپنے پاؤں پر چلتے چلتے اسی سیڑھی کے ذریعے اوپر 10ویں منزل تک پہنچتا ہے۔ سب نے اسے گلے لگایا، مبارکباد دی، اللہ نے نئی زندگی عطا فرما دی، اللہ نے تمہارے ساتھ بڑا کرم فرما دیا، 10ویں منزل سے گرا کر اللہ قادر ہے، اللہ نے تمہیں بچا دیا۔ سب مبارکباد دینے لگے۔ ٹھیکیدار نے جیب سے پیسے نکال کر دیے، اب جاؤ، جا کر خود مٹھائی لے کر آؤ اور اپنے دوستوں کو، اپنے مزدور ساتھیوں کو مٹھائی کھلاؤ، اللہ نے تمہیں نئی زندگی عطا فرمائی ہے۔ چنانچہ وہ مزدور اپنے ہی پاؤں سے پھر 10ویں منزل سے اترتا ہے اور چل کر جا رہا ہے، روڈ کراس کرنے لگا کہ اس طرف مٹھائی کی دکان ہے۔ روڈ کراس کرتے ہوئے ایک چھوٹی سی گاڑی آئی، اس نے بریک لگایا اور اس کو ہلکی سی خراش آئی، زمین پر گرا، وہیں انتقال ہو گیا۔ دیکھو اللہ کی قدرت، اللہ کا نظام مقرر ہے۔ اس کی موت چونکہ اس طرح مقرر نہیں تھی اور اس کا وقت چونکہ آیا نہیں تھا، ابھی چند لمحے اس کی موت کا وقت باقی تھا اور اس کی کیفیت وہ نہیں تھی موت کی، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے سارا نظام بدل دیا۔ وہ 10ویں منزل سے گرا، اسباب کے درجے میں اس کے بچنے کی کوئی صورت نہیں تھی، لیکن اللہ نے اسے بچایا، اور پھر معمولی سی اسے خراش آئی، معمولی سا ایکسیڈنٹ ہوا، اس کا وہ موت کا سبب تھا، زمین پر گرا اور اس کا انتقال ہو گیا۔ تو پتہ یہ چلا میرے بھائیوں، وقت مقرر ہے، مقام بھی مقرر ہے اور کیفیت بھی مقرر ہے، جانا سب نے ہے، کوئی بھی اس دنیا میں ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں آیا ہے۔ تو فرمایا کہ جب دنیا سے جائیں گے تو پھر اگلی منزل قبر ہے، قبر تو اندھیرا ہے، اس قبر میں اجالا کس طرح ہوگا، اس قبر میں روشنی کہاں سے آئے گی؟ تو فرمایا اس کے لیے لا الہ الا اللہ کی دولت ہے۔ اللہ نے میرے بھائیوں ہمیں جو لا الہ الا اللہ کی دولت عطا فرمائی ہے، یہ بہت بڑی دولت ہے، اس سے بڑھ کر کوئی اللہ کا انعام نہیں ہو سکتا، اس سے بڑھ کر کوئی دولت نہیں ہو سکتی۔ اس لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس کلمے کی قدر کر لیں میرے بھائیوں۔ آج کا مسلمان اسی لیے تو بیچارہ ناکام نظر آ رہا، آج کا معاشرہ اسی لیے تو بگاڑ کا شکار نظر آ رہا ہے، آج اسی لیے تو ہماری زندگیوں سے سکون ختم ہو گیا، آج ہماری روزیوں کی برکتیں ختم ہو گئی، آج ہمارے گھروں کی زندگیوں کے اندر ہمیں وہ محبتیں نظر نہیں آتی، آج ہماری انفرادی اور اجتماعی زندگیاں خراب ہوتی چلی جا رہی ہیں، بے سکون ہوتی چلی جا رہی ہیں کہ میں نے اور آپ نے کلمہ تو پڑھا ہے لا الہ الا اللہ، لیکن اس کلمے کی ہم نے لاج نہیں رکھی، اس کلمے کے تقاضوں کو ہم نے پورا نہیں کیا۔ یہ اتنی اعلیٰ دولت اللہ تعالیٰ نے ہمیں چونکہ بڑی آسانی سے عطا فرما دی۔ یہ کلمے کی کیا دولت ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ کتنی بڑی نعمت ہے۔ ذرا صحابہ اکرام کے واقعات تو پڑھیں، صحابہ اکرام کی قربانیاں دیکھیں کہ انہوں نے اس کلمے کے لیے کتنا کچھ کھو دیا، انہوں نے اس کلمے کو پانے کے لیے بچوں کو یتیم کروایا، اس کلمے کو پانے کے لیے وطن چھوڑ دیا، اپنے کاروبار چھوڑ دیے، جانوں کی قربانیاں دے دی، تن من دھن کی بازیاں لگا دی، ہر طرح کی قربانیاں دی اس کلمے کو حاصل کرنے کے لیے۔ اس لیے ان کی نظر میں یہ کلمے کی اہمیت تھی، وہ کلمے کی لاج رکھنے والے تھے، وہ لا الہ الا اللہ صرف پڑھنے والے نہیں تھے، اس پر عمل کرنے والے بھی تھے۔ اس لیے انہوں نے اس کلمے پر عمل کیا تو اللہ نے ان پر کیا انعام فرمایا کہ دنیا میں ہی اللہ نے انہیں جنت کی سندیں عطا فرما دی۔ اللہ نے ان صحابہ اکرام جو لا الہ الا اللہ پر عمل کرنے والے لوگ تھے، اللہ نے انہیں دنیا میں ہی رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کا اعلان فرمایا کہ یہ وہ صحابہ ہیں جو اپنے اللہ سے راضی ہیں اور اللہ ان سب سے راضی ہو گیا ہے۔
اللہ اکبر، اللہ کی رضا ان کو مل گئی کیونکہ ان کے دل میں کلمے کی قدر تھی، وہ کلمے کی اہمیت کو جانتے تھے۔ آج میرے بھائیوں، میرے دل سے، ہمارے دل سے اس کلمے کی قدر نکل گئی۔ کلمے کی ہم لاج نہیں رکھ رہے، صرف کلمہ پڑھنا کافی نہیں ہے بلکہ کلمہ لا الہ الا اللہ پر عمل کرنا ضروری ہے۔ یہ کلمہ ہمارے لیے روشنی بنے گا جب اس پر ہم عمل کریں گے، جب اس کے تقاضوں پر چلیں گے۔ یاد رکھیے، جو کلمے کو چھوڑتا ہے، کلمے پر عمل چھوڑ دیتا ہے تو وہ اللہ کی مدد سے محروم ہو جاتا ہے، وہ اللہ کی رحمتوں سے محروم ہو جاتا ہے۔ اس لیے آج یہ تہیہ کر کے جائیں کہ ہم نے جو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھا ہے، ہم نے آج کے بعد اس کے تقاضوں کو پورا کرنا ہے۔ لا الہ الا اللہ کا تقاضا کیا ہے؟ کہ اللہ کے سوا کوئی ہمارا معبود و مسجود نہیں، اللہ ہمارا خالق ہے، اللہ ہمارا مالک ہے، دونوں جہانوں کو بنانے والا ہمارا اللہ ہے، عزت اور ذلت کا مالک ہمارا اللہ ہے۔ ہم نے اپنے اللہ سے تعلق کو مضبوط کرنا ہے، اللہ کے احکامات کو پورا کرنا ہے، اسے لا الہ الا اللہ کا تقاضا کہا جاتا ہے۔ محمد الرسول اللہ، ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے طریقوں پر چلنا یہ محمد الرسول اللہ کا تقاضا ہے۔ ہمارے پیارے نبی، میرے بھائیوں، میرے اور آپ کے لیے روتے رہے، ساری زندگی ہمارے نبی تکالیف کو برداشت کرتے رہے، ظلم و ستم کو برداشت کرتے رہے، اپنی امت کی فکر فرماتے رہے، میری امت کامیاب ہو جائے۔ جس نبی نے میرے اور آپ کے لیے ماریں کھائی تھی، جس نبی نے کئی دنوں تک فاقہ برداشت کیا تھا، اللہ اکبر، کچھ صحابہ اکرام تشریف لائے، یا رسول اللہ کئی دنوں سے کھانا نہیں کھایا، اپنا پیٹ کا کپڑا اٹھا کر دکھایا، پیٹ پر پتھر بندھا ہوا تھا، یا رسول اللہ کھانے کو کچھ نہیں مل رہا، اتنی آزمائش ہے، کفار کی طرف سے اس قدر جبر اور ظلم ہے کہ کھانے کو کچھ میسر نہیں ہے، یا رسول اللہ اللہ سے دعا فرما دیجئے، ہم نے اپنے پیٹ پر پتھر باندھا ہے تاکہ تھوڑا سا سہارا مل جائے، تھوڑا سا ہم کھڑے ہو سکیں، یا رسول اللہ یہ عالم ہے، کھانے کو کچھ نہیں ہے۔ جب یہ بات سنی، اللہ اکبر، ہمارے نبی نے اپنے پیٹ مبارک سے جب کپڑا اٹھایا تو وہاں ایک نہیں 2 پتھر بندھے ہوئے تھے۔ ہمارے نبی کے پیٹ پر 2 پتھر بندھے ہوئے تھے، امتیوں کے پیٹ پر 1 پتھر تھا۔ ہمارے نبی کی بھوک اور فاقے کا یہ عالم تھا کہ پیٹ پر 2 پتھر باندھ رکھے تھے کہ کھڑا نہیں ہوا جا رہا تھا۔ یہ قربانیاں میرے بھائیوں ہمارے نبی نے میرے اور آپ کے لیے دی تھی۔ آج ہم نے اپنے اس نبی کے طریقوں کو فراموش کر دیا، آج ہم غیروں کے طریقوں میں لگ گئے، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاکیزہ طریقوں کو فراموش کر دیا۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو اپنے سامنے رکھیں، اس کلمے کی قدر کریں۔ بہت کچھ اللہ نے اس کلمے میں رکھا ہے، بس اس کلمے کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس کلمے پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ عمل کریں گے نا بھائی انشاءاللہ؟ کلمہ تو سب کو آتا ہے، لیکن اب کلمہ جو ہمیں بتا رہا ہے وہ ہم نے علماء سے پوچھنا ہے، جو آپ کے پاس پڑے ہوئے لوگ ہیں جن کو دین کے مسائل کا پتہ ہے، ان سے سیکھنا ہم پر لازم ہے۔ تو تیسری بات کیا ارشاد فرمائی ہے کہ قبر ہمارے لیے اندھیرا ہے اور لا الہ الا اللہ اس کا چراغ ہے۔ اور چوتھے نمبر پر کیا ارشاد فرمایا کہ آخرت وہ اندھیرا ہے، آخرت کی زندگی تاریکی ہے، اس دن اندھیرا ہوگا، قیامت کا دن ہوگا، ساری دنیا کے لوگ میدان محشر میں جمع ہوں گے، نفسا نفسی کا عالم ہوگا، ہر انسان نے اپنے اعمال کا حساب دینا ہے، ایک ایک لمحے کا حساب دینا ہے، کس نے کیا عمل کیا، کس نے اللہ کے حکم کو توڑا، کس نے اللہ کے حکم کو پورا کیا، کس نے کسی کا دل دکھایا یا کسی کا حق غصب کیا، یہ سب کچھ قیامت کے دن سامنے آئے گا، قیامت کے دن حساب لیا جائے گا۔ فرمایا اس قیامت کے دن کی تاریکی کو سامنے رکھو، اگر ہم نے قیامت کے دن کی تاریکی سے بچنا ہے، اگر اس دن کے اندھیروں سے بچنا ہے، تو فرمایا اس دن کے لیے روشنی نیک اعمال ہیں، اس دن کے لیے اجالا نیک اعمال ہیں۔ نیک اعمال کیا ہیں میرے بھائیوں؟ نماز کا پڑھنا، ذکر کا کرنا، تلاوت کلام پاک کا کرنا،
इस्तग़फ़ार का करना, रमज़ान आ जाए तो रोज़ों का रखना, इसी तरह दीगर जो भी नेक आमाल हैं, ये नेक आमाल हमारे लिए दुनिया में भी रोशनी लाने का ज़रिया हैं, और आखिरत का जो दिन आएगा उस दिन भी यही नेक आमाल हमारे लिए रोशनी बनेंगी। उस दिन भी ये नेक आमाल हमारे लिए अल्लाह के हुजूर सिफारिश का ज़रिया बनेंगे। इसलिए मेरे भाइयों, नेक आमाल को ज़ाया न किया करें, इस वक्त को ज़ाया न किया करें। जितना हो सकता है नेक आमाल कर लें। ये नेक आमाल हमारी आखिरत के लिए ज़ख़ीरा हो रहे हैं। ये नेक आमाल आखिरत के लिए ज़ादे राह और हमारे लिए तोशा बन रहे हैं। इस दुनिया में अल्लाह ने हमें जो ये 50-60 साल की ज़िंदगी अता फरमाई है, नेक आमाल के लिए अता फरमाई है कि इस दुनिया में नेक आमाल करके जाएं, तक़वे वाली ज़िंदगी, ज़ुहद वाली ज़िंदगी इख्तियार करें। मुझे एक वाक़या याद आ रहा है, वाक़या सुनाकर इसके बाद अगली बात को इंशाअल्लाह समेट लेते हैं। आज है रजब की 21 तारीख़ और कल है रजब की 22 तारीख़। आपकी मालूमात में इजाफ़ा होना चाहिए कि जिस तरह हमें दुनिया के कायदीन और दुनिया के मुहसिनों के बारे में हमें मालूमात होती है, फ़लाँ की वफ़ात का दिन ये है, इस तरह जो सहाबा इकराम हैं वो हमारे अव्वलीन मुहसिनीन हैं। उनकी तारीख़ वफ़ात, उनकी तारीख़ शहादत भी हमें पता होनी चाहिए। ये जो कल 22 रजब की तारीख़ है, ये कातिब वही और हुजूर अलैहिस्सलाम के बड़े करीबी सहाबी हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु की वफ़ात की तारीख़ है। हमें ये पता होना चाहिए कि वो सहाबी रसूल थे, कातिब वही थे, यानी कुरान लिखा करते थे और हुजूर अलैहिस्सलाम के बड़े जलील क़दर सहाबी थे। 22 रजब को उनका इंतकाल हुआ। बहरहाल उनसे मुतालिक मुझे वो वाक़या याद आया कि वो रोज़ाना सुबह तहज्जुद की नमाज में उठा करते थे। अल्लाह ने उन्हें बड़ा तकवा अता फरमाया था। आम नमाजों के तो पाबंद थे, लेकिन तहज्जुद की नमाज के बड़े पाबंद थे। एक मर्तबा ऐसा हुआ कि उनकी तहज्जुद की नमाज निकल गई, फ़र्ज़ नमाज नहीं, तहज्जुद की नमाज उनकी निकल गई। जब सुबह फजर की अजान हुई तो उनकी आँख खुली और उन्होंने देखा अजानें हो रही हैं और मेरी तहज्जुद की नमाज निकल गई। तो उनके दिल से एक आह निकली, आह मेरी तहज्जुद निकल गई। उनके दिल से एक आह निकली और परेशान हो गए, दिल गमज़दा हो गया। कोई दुनिया नहीं उनके हाथ से छूटी थी, कोई माल का नुकसान, दौलत का नुकसान नहीं हुआ था। तहज्जुद की नमाज निकलने पर उन्हें गम हुआ, दिल से एक आह निकली। अगले दिन एक कोई बड़ी उम्र के साहब आए और उनको तहज्जुद के वक्त उठा रहे हैं। हज़रत उठ जाइए, तहज्जुद की नमाज का वक्त है। हज़रत अमीरुल मोमिनीन अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु उठे, देखा कि मेरे हुजरे में एक कोई नामालूम शख्स है। हज़रत ने उनका हाथ पकड़ लिया कि भाई आप कौन हैं, मेरे हुजरे में कहाँ से आ गए। उसने बड़ी कोशिश की कि मैं जान छुड़ाकर निकलूं। हज़रत ने पकड़ा अमीरुल मोमिनीन हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि उस वक़्त तक नहीं जाने दूंगा जब तक अपना तारुफ नहीं कराओगे। मजबूर होकर उसने कहा कि हज़रत अमीरुल मोमिनीन, मैं कोई आम इंसान नहीं हूँ, बल्कि मैं शैतान हूँ, इबलीस हूँ मैं। हज़रत अमीर मुआविया हैरान हो गए कि एक इबलीस शैतान आकर मुझे उठा रहा है। कहा कि वजह बतलाओ, तुम क्यों मुझे नेकी के लिए उठाने आए हो, तुम तो लोगों को नेकियों से दूर करते हो। तो उसने जवाब में मजबूर होकर यह कैफियत बयान की कि कल जब मैंने आपको सुला दिया और आपकी तहज्जुद की नमाज मैंने फौत करवा दी, लेकिन जब आपकी आँख खुली, आपके दिल से एक आह निकली, दिल में एक गम पैदा हुआ। आपके दिल से निकलने वाली वो आह अर्शों पर पहुंची। अल्लाह ने उस आह को कबूल फरमाया और आपके दिल से निकलने वाली उस आह के बदले में आपके तमाम इलाके वालों की अल्लाह ने मग़फ़िरत फरमा दी। मेरा तो खसारा हो गया, मैं तो नुकसान में, मेरा तो काम है लोगों को नेकी से दूर करना। आपके दिल से निकलने वाली उस आह ने मेरा नुकसान किया। इतने लोगों को अल्लाह ने बख्शिश के परवाने अता फरमा दिए। ये हज़रत अमीर मुआविया और उनका तक़वा था। और मुझे और आपको ये सबक मिला कि इन नेक आमाल में अल्लाह ने ये असरात रखे हैं। कभी कभी अल्लाह किसी एक अदा को ऐसा पसंद फरमाते हैं,
اور बेड़ा पार फरमा देते हैं। तो फरमाया किसी भी नेकी के अमल को छोटा ना समझा करें। आप चल रहे हैं, आपके रास्ते में कोई पत्थर है, उस पत्थर को उठाकर साइड पर रख देना, यह भी सदका है, इसको भी मामूली ना समझें। आपने अपने साथी को किसी भी तकलीफ में देखा, उसकी तकलीफ के लिए, कोई इजाले के लिए कोशिश कर ली, यह भी सदका है, यह भी नेकी का काम है। आपने दरख्तों को थोड़ा पानी डाल दिया, यह भी सवाब का काम है। इसी तरह बेशुमार हमारी अमली ज़िंदगी में ऐसे मौक़े हमें मिलते हैं कि अगर उनको अच्छे कामों को हम करते रहें, हमारी नेकियों में इजाफा होता रहे, और पता नहीं कौन सी नेकी अर्श तक चली जाए, अल्लाह उसे कबूल फरमा लें और मेरा और आपका बेड़ा पार हो जाए। तो इसलिए नेक आमाल को ज़ाया ना किया करें। नेक आमाल जब जब मौका मिले नेक आमाल किया करें। तो चौथी बात हो गई। और पांचवी बात फरमाया कि पुल सरात, ये तारीकी है। पुल सरात के बारे में आपने सुन रखा होगा, अल्लाह का अपना निज़ाम है। अल्लाह ताला ने पुल सरात एक पुल बनाया है, और ये आम कोई हमारे दुनिया के ऐसे हिसाब से पुल नहीं है। फरमाया कि वो बाल से ज़्यादा बारीक है, तलवार की नोक से ज़्यादा तेज़ है, और वो पुल किसी पानी के ऊपर नहीं लगाया गया, जहन्नम के ऊपर लगाया गया है। जहन्नम के ऊपर ये पुल है। व इम मिन शैइन इल्ला वारिदुहा, और अल्लाह ने फरमाया हर इंसान ने उस पुल पर से गुजर कर जाना है, हर इंसान ने उस पुल को किरास करना है, उसके बाद फिर जन्नत है। अगर फरमाया जन्नत वाले आमाल होंगे, अल्लाह को राज़ी करने वाले आमाल का ज़ख़ीरा होगा, तो ये नमाजें, ये रोज़ा, ये हज और ये ज़कात और ये तिलावत और ये ज़िक्र व अज़कार, फरमाया कि उस पुल सरात पर से बिजली की तरह पार करवा देंगे। और अगर आमाल नहीं होंगे हमारे पास, नेकियां नहीं होंगी, तो फरमाया कि उस पुल पर से इंसान नीचे कट कर गिरेगा और नीचे जहन्नम है। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। तो फरमाया कि उस पुल सरात पर से हर इंसान ने गुजरना है, कोई भी इंसान उस पुल सरात से बच नहीं सकेगा। लेकिन फरमाया कि वहाँ अंधेरा होगा, तारीकी होगी, और फरमाया यकीन क्या है कि सब कुछ अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह की ज़ात का यकीन कि सब कुछ अल्लाह के हाथ में है, सब कुछ अल्लाह करने वाले हैं। इस बात का यकीन जो होता है, जो आमाल के ज़रिए यकीन बनता है, जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत से यकीन बनता है, जो ला इलाहा इल्लल्लाह से ये यकीन बनता है कि अल्लाह से सब कुछ होता है, गैर से कुछ नहीं होता, अल्लाह के हुक्मों से सब कुछ होता है, असबाब से कुछ नहीं होता, मुसब्बिबुल असबाब के चाहने से सब कुछ होता है, असबाब से कुछ नहीं होता। ये यकीन जब दिल में होता है तो फरमाया पुल सरात पर ये यकीन रोशनी बनेगा, और ये यकीन पुल सरात पर से हमें पार करवा देगा। तो इसलिए मेरे भाइयों, ये एक मुज़ाकरा और एक ये सबक है कि हमें इन 5 अंधेरों का सामना करना होगा। लेकिन अल्लाह ने ये 5 हमें रोशनियां भी अता फरमाई हैं, 5 हमें अल्लाह ताला ने ये चराग भी अता फरमाए हैं। बस ये समझने की ज़रूरत है, ये बात दिल में उतारने की ज़रूरत है, इस सबक को याद करके इस पर अमल करने की ज़रूरत है। मेरे भाइयों, हम सब ने चले जाना है, इस मुख्तसर सी ज़िंदगी को कीमती बनाना है। इस मुख्तसर सी ज़िंदगी में अल्लाह के हुक्मों को पूरा करके, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों को पूरा करके हमने कामयाब हो जाना है। वमा हाज़िहिल हयातुद दुनिया इल्ला लहवुन व लइब, और अगर दुनिया के लहू लअब में लगे रहे, खेल कूद में लगे रहे, तो ये वक्त ज़ाया हो जाएगा, दुनिया की ज़िंदगी गुजर जाएगी, फिर आखिरत में हम पछताएंगे, पछताने से कुछ नहीं होगा। ये मुख्तसर सा वक्त है, ये 50 साल की ज़िंदगी, 60 साल की ज़िंदगी, इसको कीमती बना लें। तो सबसे पहले हमें अल्लाह के हुजूर तौबा करनी है, माजी में जितना कुछ हमसे हो गया अल्लाह से माफ़ी मांग लें, और इस बात का अज़म कर लें कि या अल्लाह इसके बाद हमने गुनाह नहीं करना। इसके बाद हमने यकीनन एक वक्त आएगा, इंशाअल्लाह हमने यहाँ से जाना है,
ہم نے اپنے عملی زندگی میں جانا ہے، اپنے پیاروں میں جانا ہے، تو یہاں سے میرے دوستو ہمیں تبدیل ہو کر کے جانا ہے۔ یہاں سے میرے دوستو ہمیں اپنی زندگی میں انقلاب لے کر جانا ہے۔ اگر بدل کر نہیں گئے تو پھر فائدہ کیا ہے؟ یہاں پر اللہ ہمارے دلوں کو نرم فرما دیتے ہیں۔ دل بعض دفعہ شکستہ ہوتے ہیں، شکستہ دلوں میں اللہ کی محبت جلدی سما جاتی ہے۔ آپ اپنے دلوں میں اللہ کی محبت کو پیدا کریں، اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں، اللہ سے مانگ کر دیکھیں۔ اللہ تعالی ہماری توبہ کے منتظر ہیں۔ تیرے کرم سے اے کریم کون سی شے مجھے ملی نہیں، جھولی ہی میری تنگ ہے، تیرے یہاں کمی نہیں، اللہ کے یہاں کمی نہیں ہے۔ تو بھئی انشاءاللہ توبہ کرنے کا عزم کرتے ہیں بھئی انشاءاللہ۔ یہ ایک سبق تھا جو ہم نے دہرایا، اس کو یاد رکھیں گے انشاءاللہ، ایک دوسرے کو دہرائیں، ایک دوسرے کو سنائیں، اور عمل کے جذبے سے یہ باتیں سنا کریں، اور اللہ کے حضور ہر وقت متوجہ رہیں۔ انشاءاللہ یہ آزمائش کا دور ختم ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ خاص ہم پر رحمت فرما دیں گے۔ انشاءاللہ آج کے بعد نماز پڑھیں گے بھی سب انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ جس طرح کے بتایا، یہاں پر آپ کو قرآن پڑھانے کا بھی اہتمام کیا جا رہا ہے، نماز بھی سکھائی جاتی ہے، یہاں قاری صاحب بھی تشریف لاتے ہیں، تو بھائی وقت کو ضائع نہ کیا کریں، آپ قاری صاحب سے سیکھ لیں، نماز کو سیکھ لیں۔ یہاں پر آپ فارغ ہیں، ظاہر ہے دنیا کے مشاغل تو باہر ہیں، یہاں آپ کو اچھا موقع مل رہا ہے، اس موقع سے فائدہ اٹھا کر اپنی نماز کو درست کر لیں، پاکی ناپاکی کے مسائل سیکھ لیں، اور اسی طرح قرآن کی تجوید اچھی کر لیں، قرآن کی تلاوت سیکھ کر چلے جائیں، تاکہ اس زندگی جو آگے ہم اپنی عملی زندگی میں جائیں تو ہمارے لیے آسانیاں ہو جائیں، اللہ کی مدد کے ہم حقدار بن جائیں۔ تو عمل کریں گے بھائی انشاءاللہ۔ اللہ رب العالمین ہمیں ہمیشہ دین پر چلنے والا بنائے، اور اللہ تعالی ہمارا آنا یہاں پر قبول فرمائے۔ محترم شہاب الدین صدیقی صاحب کی جو فکر ہے، اللہ تعالی اس فکر کو قبول فرمائے، اس کے اچھے ثمرات اللہ تعالی ہم سب کو عطا فرمائے۔ جو کہا جو سنا اللہ تعالی عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا